الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی اسکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں, دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. ہمیشہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور جتنے بھی آپ کی مشکلیں پریشانیاں ہیں اللہ پاک ختم کر دے. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ آپ کی مدد کر سکیں اور آپ کے لیے کوئی اچھے اچھے وظائف اور عملیات آپ کو سننے کو ملے یا آپ کو عمل کرنے کے لیے ملے تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. چینل جو ویڈیو سن رہا ہے اس کے اوپر فرض ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ انشاءاللہ یہ ایک دنیا کا بڑا سے بڑا چینل بن جائے. اسی کے ساتھ جو عمل آپ کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے بہت آسان ہے, بہت خوبصورت ہے,
آج جب میں آپ کو عمل بتاؤں گی جیسا کہ میں نے پہلے بہت سے مکلین کا، پریوں کا، حمزات کا عمل آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، وظائف وغیرہ بھی شیئر کیے ہیں، لیکن آج جو میں عمل آپ کو بتاؤں گی جنات کا عمل ہے، یعنی جنات کی حاضری کیسے کی جاتی ہے۔ بہت سی ریکویسٹ آئی کہ ہمیں جنات کے بارے میں بتایا جائے، تو ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ کو جنات کی پوری انفارمیشن دی جائے اور ان کی عملیات کے بارے میں بھی آپ کو بتایا جائے۔ پریوں کو اور مکلین کو اور جنات کو اور جنات اور جو پریوں کے بادشاہ ہیں ان کو حاضر پہلے کرنا سیکھیں، پھر آپ ان کی تسخیر کے عمل کریں۔ لیکن جب آپ سے ان کی دوستی یا ان سے پیار پڑ جائے گا، پھر آپ ان کو تسخیر نہ بھی کریں گے تب بھی یہ آپ کی مدد کیا کریں گے۔ سکرین کے اوپر جو نقش چھوٹا سا چل رہا ہے، نقش کے اوپر جو ہم نے 1 2 3 4 لکھ دیے ہیں، کیونکہ نقش جس چال سے لکھا جائے گا وہ چال ہم نے آپ کو بتا دی ہے۔ جہاں پر 1 لکھا ہے پہلے آپ وہ لفظ لکھیں گے، پھر جہاں پر 2 لکھا ہے پھر آپ وہ تحریر کریں گے، پھر آپ جہاں پر 4، اسی طرح 8، اسی طرح 3 5، جس طرح بتایا گیا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 تک، اس طرح آپ لکھیں گے، مکمل غلطی کی کوئی گنجائش نہیں۔ ایک لفظ بھی آپ نے آگے پیچھے کیا تو جو نقش ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ 3 نقش آپ نے لکھنے ہوں گے، ایک نقش کو پانی میں گھول کر آپ جو پانی میں گھول کر آپ پلا دیں، اور ایک نقش مریض کے پاس یعنی مریض کے ہاتھ میں پکڑا دیں، ایک نقش اس کے سر پر رکھ دیں اور مریض کو کہیں کہ اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جس میں آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ مریض کے ساتھ چل کیا رہا ہے، اگر آپ مریض کے لیے کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ خود کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں یا اپنا مرض پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اپنے لیے بھی کریں گے، وہ طریقہ اور ہوگا۔ آپ نے جیسے ہی نقش آپ مریض کو مریض کے سر پر رکھیں گے اور مریض کو کہیں گے کہ اپنی آنکھیں بند کر لو، تو نقش ہاتھ میں پکڑتے ہی مریض چیخنے لگے گا، اگر تو اس کے اندر کسی نے وعدہ کیا ہوگا یا جادو کیا ہوگا یا کوئی تکلیف پہنچائی ہوگی یا زر پہنچایا ہوگا تو مریض کا جسم بھاری ہو جائے گا اور مریض چیخنے لگے گا اور بے ہوشی طاری ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد آپ نے فوراً کیا کرنا ہے، اگر مریض کو کوئی جن سایہ سحر ہو، اگر بیماری ہوگی تو مریض نہیں چیخے گا، اگر اس طرح کا کوئی جادو یا کوئی ایسا مسئلہ ہوا تو مریض ضرور چیخے گا، یا پھر کپکپی طاری ہو جائے گی، وجود اس کا بھاری ہونے لگے گا اور خوف اور وحشت سے وہ بے ہوش ہونے کی کنڈیشن میں ہوگا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، نادے علی، یعنی نادے علی جو میں نے آپ کو پہلے بھی نادے علی کا عمل دیا تھا، آپ نادے علی پڑھیں، یعنی نادے علی آپ جو ہے سکرین پر چل رہا ہے، نادے علی کو لکھ لیں، یا پھر نادے علی آرام سے جو ہے دستیاب ہے اس کی عبارت کو پڑھیں، یا سورہ فاتحہ 41 مرتبہ پڑھیں۔ اگر آپ کو نادے علی نہیں ملتا تو پھر آپ سورہ فاتحہ 41 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے مریض کو پلا دیں۔ اگر ایک مرتبہ عمل کرنے سے مریض ٹھیک نہ ہو تو اسی طرح عمل کو 3 سے 4 مرتبہ لازم دلائیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے مریض آپ کا ٹھیک ہو جائے گا، اگر اس کو بیماری بھی کوئی لگی ہوگی وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اور اگر اس کو جن سحر کسی نے جادو کیا یا کوئی بیماری ہے، یا پھر پتہ لگانا ہے کہ بیماری ہے یا کوئی جادو وغیرہ ہے، تو فوراً اس کے پر حاضری ہوگی جن کی، اگر پری ہے تو پری کی، اگر کوئی اور چیز ہے اس کی حاضری ہوگی، اور خود بخود پانی جو آپ پلاتے جائیں گے اور جس طرح طریقہ پہ اختیار کرنا کہا ہے ویسے کرتے رہیں گے تو وہ چیزیں ختم ہو جائیں گی اور مریض صحت یاب ہو جائے گا۔ نمبر 2، اگر کوئی بیماری بھی ہے تو تب بھی انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر ایک بات یاد رکھیں کہ اگر نقش مریض کو پلانے اور ہاتھ میں پکڑانے سے اس کو کچھ اثر نہیں ہوتا تو سمجھ لیں مریض کو مرض روحانی نہیں بلکہ جسمانی ہے۔ یہ آپ کے فائدے کے لیے بتا دیا۔ بہت سی کمنٹس آئے تھے جو پوچھتے تھے کہ ہمارا مریض بیمار ہے، جنات کو حاضر کیسے کیا جاتا ہے۔ یہ چھوٹا سا ایک نسخہ ہے، اتنا ہی کافی ہے پوری زندگی کے لیے۔ جب بھی آپ کے پاس کوئی مریض آئے، یعنی کہ جب آپ عامل بنتے ہو یا آپ عامل کا شعبہ اختیار کرتے ہو، تو جب بھی آپ کے پاس اس طرح کا مریض آئے یہ تینوں چیزیں آپ لکھ کر تیار کر کے پہلے سے رکھی ہوں، لیکن نقش جس طریقے سے بتایا گیا ہے اس طریقے سے آپ لکھیں گے۔ نقش
جس چال سے چلنا ہے نقش کو وہی چال آپ اختیار کریں گے. ٹھیک ہے, تو بہت پیارا یہ عمل ہے اپنے مریضوں کو یعنی اپنے بیماروں کو جو ہے جاننے کا کہ ان کو کیا پریشانی. ہاں اگر کوئی بیماری ہے تو انشاءاللہ اس کا علاج بھی کروائیں اور جو عمل بتایا گیا ہے وہ بھی کرتے ہیں, بیماری بھی ختم ہو جائے گی, جڑ سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. بہت نایاب عمل ہے, قدر کیجئے گا. اسی کے ساتھ اگر اب تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سننے والوں کے لیے فرض ہے کہ فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کریں, سرخ رنگ کا بٹن آن کریں, انشاءاللہ آپ کے پاس تمام ویڈیو بآسانی پہنچ جائے گی. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا.